अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलाम अला मा ला नबिय्य बअदह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह व क़ीना अज़ाबन नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। आज हमें 8वीं हदीस पढ़नी है और 8वीं हदीस का टाइटल जो है जज़ाउल मुराईन, यानी रियाकारों का जज़ा। मुराईन कहते हैं उनको जो कोई काम दिखाने के लिए करे, तो वही इस हदीस में बयान किया जा रहा है। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, हदीस जो है इसके रावी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, उन्होंने फरमाया समियतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, इन्न अव्वलन नासी युक़ज़ा यौमल क़ियामति अलैहि, यानी क़यामत के दिन जिन लोगों को सबसे ज़्यादा सबसे पहले अव्वलन नासी, लोगों में सबसे पहले जिनके बारे में फैसला सुनाया जाएगा, रजुलुन इस्तुशहिदा, वो आदमी यानी जिन लोगों के बारे में सबसे पहले फैसला सुनाया जाएगा कयामत के दिन, उनमें एक आदमी है, रजुलुन एक आदमी है जो अल्लाह की राह में मारा गया। इस्तुशहिदा जो मारा गया, जो शहीद हो गया, फ़ऊतिया बिही, उसको लाया जाएगा, फ़अर्रफ़हु निअमहु, बस उसको याद करवाया जाएगा उसकी नियामतें जो अल्लाह ताला ने उसको दी होगी। फ़अरफ़हा, बस वो पहचान लेगी, यानी उससे वो नियामतें बता दी जाएगी, उनकी पहचान कराई जाएगी। फ़अरफ़हा, बस वो नियामत को जानेगा। क़ाल, उससे कहा जाएगा, अल्लाह ताला फरमाएगा, फ़मा अलिमत फ़ीहा अमिलत फ़ीहा, आपने उसमें क्या किया, यानी जो अल्लाह ने आपको नियामतें दी थी उसका आपने क्या किया। यहाँ किसी खास नियामत का जिक्र हो रहा है, चाहे यहाँ तो मुझे लग रहा है कि उस जिस खास नियामत का जिक्र हो रहा है शायद वो इसकी ताकत है, इसकी जान है, उस चीज का जिक्र हो रहा है। काला कातलतु फीका हत्तस्तुशहिदतु, फरमाया कातलतु, मैंने किताल किया, मैंने अल्लाह के राह में जान दी, फीका यानी आपके राह में, हत्ता हत्तस यानी उस वक्त तक, तुश हित्ता यहाँ तक कि मैं इस रास्ते में मारा गया। काला, उससे कहा जाएगा, यानी अल्लाह ताला ने कहा, काला अल्लाह ताला ने कहा, कज़्ज़बता, आपने झूठ बोला, वलाकिन्नका कातलता लिअन युक़ाल जरीयुन फ़क़द क़ीला, उससे अल्लाह ताला वापस जवाब देंगे, कज़्ज़बता, आप झूठ बोल रहे हो, वलाकिन्न, बेशक आप, कातलता, आपने कत्ल किया, लिअन्ना युकालु, ताकि आपके कहा जाए, जरीयुन फ़क़द क़ीला, यानी आपने इसलिए लड़ाई की, आपने इसलिए जिहाद किया था ताकि लोग आपको ये कहे कि ये जो है जरी, बहादुर है। फ़क़द क़ीला, बस ये कहा गया। सुम्मा उमिरा बिही, फिर हुक्म दिया जाएगा इसके बारे में, फ़हुसिबा, पस उसको पकड़ा जाएगा, अला वजही, यानी उसके चेहरे से, हत्ता उल्किया फिन्नार, यानी उस पर हुक्म आ जाएगा और उसको मुंह के बल जो है घसीटा जाएगा, हत्ता उल्किया फिन्नार, यहाँ तक कि उसको आग में दाखिल किया जाएगा। वरजुलुन, दूसरा आदमी, तअल्लम, यानी कयामत के दिन जिन लोगों के बारे में सबसे पहला फैसला होगा उनमें से वो है जिसने यानी जिहाद किया और जिहाद करके अपनी जान गंवाई, और फिर उसने ये कहा कि अल्लाह ताला उससे कहेगा कि आपने क्या किया, वो कहेगा ये मैंने आपके लिए कहा था। अल्लाह ताला कहेगा नहीं, ये आपने मेरे लिए नहीं बल्कि इसलिए किया था ताकि लोग आपसे आपके बारे में ये कहा आप जो है जरी है, तो वो कहा गया और उसके बाद उसके बारे में हुक्म होगा और उसके चेहरे से उसको पकड़ा जाएगा, घसीटा जाएगा और जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। दूसरा, वरजुलुन तअल्लमल इल्म वअल्लमहु, और दूसरा शख्स जिसने इल्म हासिल किया और उसको सिखाया, वक़रा अल कुरान, और उसने कुरान को पढ़ा,
फ़ऊतिया बिही, पस उसको लाया जाएगा, फ़अर्रफ़हु निअमहु फ़अर्रफ़हा, पस उसको नियामत की पहचान करवाई जाएगी और उसको नियामत को पहचान लेगा। काला, उसे कहा जाएगा, फमा अमिलत फ़ीहा, यानी आपने इस नियामत में क्या किया, यानी जो आपको नियामत दी गई या नियामतें दी गई थी आपने उनका क्या किया। काला तअल्लमतु इल्म, मैंने इल्म हासिल किया, वअल्लमतुहु, और मैंने उसको पढ़ाया, यानी इल्म मुझे तो मिला, एक ने मैंने यह मेहनत की कि इल्म हासिल किया, और दूसरा ये कि मैंने फिर इल्म को दूसरों तक पहुंचाया। वक़रातु फ़ीकल कुरआन, और मैंने आपके लिए जो है कुरान पढ़ा। अल्लाह से फरमाए, क़ाल, अल्लाह ताला फरमाएंगे, कज़्ज़बता, आप झूठ बोले, आपने झूठ बोला, वलाकिन्नका तअल्लमता, लेकिन आपने इल्म इसलिए हासिल किया, लकिन्नका तअल्लमतल इल्म लियुक़ाल आलिमुन, आपने इल्म इसलिए हासिल किया ताकि आपको आलिम कहा जाए। वक़रातल कुरान लियुक़ाल हुवा क़ारिउन फ़क़द क़ीला, यानी आपने इल्म इसलिए हासिल किया कि आपको आलिम कहा जाए, और आपने कुरान इसलिए पढ़ा ताकि आपको कारी कहा जाए। फ़क़द क़ीला, पस वो कहा गया। सुम्मा उमिरा बिही, फिर इसके बारे में भी हुक्म किया जाएगा। फहुसिब अला वजही, फिर उसको जो है मुंह के बल घसीटा जाएगा। हत्ता उल्किया फिन्नार, यहाँ तक उसको आग में दाखिल किया जाए। वरजुलुन, और तीसरा आदमी, यह जो बात, और आदमी, रजुलुन वस्सल्लाहु अलैहि, जिसने अल्लाह ने जिसको बहुत वसअत दी थी। व आताहु मिन अस्नाफिल माल कुल्लिही, और अल्लाह ताला ने उसको हर किस्म का माल दिया था। फ़ऊतिया भी, बस उसको लाया जाएगा। फ़अर्रफ़हु निअमहु फ़अर्रफ़हा, बस उसको इस माल की जो है, जो नियामत दी गई थी, इसकी पहचान की जाएगी, कराई जाएगी, और वो उसको जान लेगा। क़ाल, उससे अल्लाह ताला फरमाएगा, अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया उससे, यहाँ तो अगर माज़ी है तो, मगर ये सारा जो है यौमुल क़ियामा की वजह से ये सारा आगे जा चलता है। फमा अमिलत फ़ीहा, क्या आपने उसमें क्या किया। क़ाला, अल्लाह ताला ने उसको कहेगा, मा तरक्तु फी सबीलिन तुहिब्बु अन युनफ़क़ फ़ीहा इल्ला अनफ़क़तु फ़ीहा लक, इन्हें कोई भी ऐसा मौका नहीं मिला मुझे, मैंने ऐसा कोई भी मौका नहीं छोड़ा जहां मुझे आपके रहम में, आपकी मोहब्बत के लिए खर्च करना था, तो मैंने आपकी राह में उसको खर्च किया। इल्ला, यानी सिवाय ये कि मैंने उस रास्ते में आपके लिए खर्च किया। काल, तो अल्लाह ताला ने फरमाया, कज़्ज़बता, आपने झूठ कहा, वलाकिन्नका फ़अल्ता लियुक़ाल, आपने ये सारा ऐसा किया ताकि ये कहा जाए, हुवा जवादुन, यानी कि तू जो है, यानी ये जो है, हुआ मतलब वो है, मगर ये जो यहाँ माने ये है कि तू जो, इसलिए आपने इशारा किया, लियुक़ाल, ताकि कहा जाए, जवादुन, ये जो है सखी है, फ़क़द क़ील, बस ये कहा गया। सुम्मा उमिरा, फिर हुक्म दिया जाएगा, बिही, इस चीज का, फ़हुसिब अला वजही, बस उसको घसीटा जाएगा मुंह के बल। हत्ता उल्किया फिन्नार, यहाँ तक कि उसको जो है आग में दाखिल किया जाएगा। तो नीचे लिखा हुआ है, रवाहु मुस्लिम फिल इमारा, इन्हें इसको इमाम मुस्लिम ने किताब इमारा में नकल किया है। वन नसाई फिल जिहाद, और इमाम नसाई ने किताबुल जिहाद में। व लफ्ज़ुल मुस्लिमिन, और जो लफ्ज हैं वो इमाम मुस्लिम के हैं, यानी सही मुस्लिम से वो रिवायत की गई है जो अल्फाज है। अब हम इस हदीस को अगर देखते हैं तो इसमें बहुत सारी चीजें जो है हमें सीखने को मिलती हैं, और हमें उनको जो है उन पर गौर करने की जरूरत है। सबसे पहली बात यह है कि जो कुरान फरमाता है, वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, आपको हुक्म नहीं किया गया सिवाय इसके, इल्ला, ये सिवाय ये कि लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, ताकि आप अपने दीन को मुखलिस अल्लाह के लिए करो। और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जिसको इमाम बुखारी ने सबसे पहले निकाला है, यानी अपने बुखारी में जो सबसे पहले हदीस इमाम बुखारी ने दर्ज की वो यही है, इन्नमल अमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा फमन कानत हिजरतु इला दुनिया युसीबुहा औ इला इम्रातिन यनकिहुहा फहिजरतुहु इला मा हाजरा इलैहि। तो इसको इमाम बुखारी ने इन अल्फाज के साथ नकल किया है कि हर एक चीज की बुनियाद जो है वो नियत पर है। वह इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, हर एक आदमी को वो जरूर मिलेगा जिसकी उसने नियत की। फमन कानत हिजरतुहु, जिसने हिजरत इसलिए की,
کہ اس نے اس لیے کہ کسی دنیا کو حاصل کرے امراتی ینکی ہوا یا عورت کو جو اس کے ساتھ شادی کرے فہجرت الی ما ہاجر الیہ تو اس کی ہجرت اسی چیز کے لیے ہوگی جس چیز کے لیے اس نے ہجرت کی ہو۔ تو ان احادیث سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ عمل کا جو دار مدار ہے وہ نیات پر ہے، اور اس کے بارے میں کچھ علماء نے ابو داؤد رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یہ سلس الدین ہے، کیونکہ عمل انسان کے کل 3 اعضاء کرتے ہیں، یا دل کرتا ہے اور دل کے کو کہتے ہیں، دل کے عمل کرنے کو نیت کہتے ہیں، اور زبان عمل کرتی ہے، انسان کے جوارح عمل کرتے ہیں، کل ملا کے 3 اعضاء انسان کے عمل کرتے ہیں، دل عمل کرتا ہے، زبان عمل کرتی ہے، اور اعضاء عمل کرتی ہے، اور یہی ایمان میں 3 چیزیں ہوتی ہیں، وہ اقرار باللسان و تصدیق بالجنان والامر بالجوارح یزید بالطاعہ و ینقص بالمعصیہ۔ یہ ایمان کی کمپلیٹ ڈیفینیشن ہے کہ 3 چیزیں ہوتی ہیں، زبان سے اقرار، دل سے تصدیق، اور جو جوارح ان سے مطلب دکھانا، ان سے اس کا ثبوت دینا، اور اس کے بعد یزید بالطاعہ و ینقص بالمعصیہ، جو بڑھتا ہے ایمان، جو بڑھتا ہے فرمان برداری سے، اور جو گھٹتا ہے نافرمانی سے۔ تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے عمل کیا ہے، ایک شخص نے اپنی جان بھی اللہ کے راستے میں دے دی، دوسرے نے ساری زندگی علم حاصل کیا، قرآن کو پڑھا، قرآن سیکھا، قرآن کو سکھایا، علم حاصل کیا، دوسروں کو سکھایا، بہت بڑا عمل ہے، اور تیسرے آدمی نے جو سب سے چہیتا مال اس کا تھا اللہ کے راہ میں خرچ کر دیا۔ تو سبھی لوگوں نے کام کیا، مگر پھر بھی اس کے بعد بھی ان کو جہنم میں داخل کیا جائے گا اور منہ کے بل گھسیٹا جائے گا۔ تو یہ ایک ایسی حدیث ہے کہ دوسرے روایتوں میں اس کے بارے میں یہ آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس حدیث کو روایت کرتے تو وہ گش کھاتے، کہتے ہیں کہ اعمال کرنے کے بعد بھی لوگ جہنم میں چلے جائیں۔ تو سب سے بڑی چیز جو ہے، جو قرآن نے کہا وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین، کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے جو ہے وما امروا، اور ہم نے حکم نہیں کیا، الا سوائے لیعبدوا اللہ، کہ اللہ کی عبادت کی جائے، مخلصین لہ الدین، مگر اس کو خالص کرتے ہوئے، یعنی اگر نیت میں اخلاص نہیں ہے، اور اخلاص جو ہے یہ دین کا جو ہے جز ہے، اور اسی پر جو ہے سارے اعمال کا دار مدار ہے، اگر انسان کتنی بھی عمل کیوں نہ کرے۔ اور ائمہ کے یہاں ایمان میں عمل کو قبول ہونے کی 3 شرطیں ہوتی ہیں، یا 2 یا 3، اگر ایک کو گنا جائے تب بھی ٹھیک ہے، نہ گنا جائے تب بھی ٹھیک ہے، تو پھر انڈرسٹوڈ ہے۔ جن کے یہاں 3 ہے وہ کہتے ہیں پہلے انسان کا مسلمان ہونا ضروری ہے، یعنی اگر وہ مسلمان نہیں تو اس کی کوئی عمل جو ہے قیامت کے دن اس کا کوئی وزن نہیں ہوگا، وہ تولی نہیں جائے گی، ایک بات ہے۔ دوسری بات کہ وہ جو عمل ہو وہ اللہ کے لیے ہو، یعنی اخلاص نیا ہو، یعنی جو بھی عمل اللہ کے لیے۔ تیسری اس کی مطابقت جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق، یعنی اس شریعت کے مطابق ہو جس شریعت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے۔ تو کل ملا کے 3 چیزیں یا 2 چیزیں ہیں، اگر ایمان کو پتا ہے کہ اس کو پہلے سے کنسیڈر کرے، فار گرانٹیڈ لے لے کہ ایمان پہلی شرط ہے، اور اس سبھی کے پھر 2 چیزیں ہیں، یا اخلاص فدیہ ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے۔ تو پہلی چیز اگر جو شرط ہے فوت ہو گئی تو عمل کا کوئی فائدہ نہیں، وہی اس میں سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو یہ سمجھا دے گا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، اپنی نعمت کا اس کے سامنے اس کی پہچان کرائے گا، وہ جانے گا، پھر کہے گا آپ نے ایسا کیا کیا میرے لیے، آپ نے کیا کیا جو میں آپ کو نعمت دی، وہ کہے گا میں آپ کی راہ میں قتل کیا گیا، تو کہے گا آپ جھوٹ کہہ رہی تھی، کیونکہ آپ نے اس لیے کیا تھا کہ تاکہ آپ کو لوگ جو ہے وہ جری کہے، یا لوگ آپ کو جو ہے بہادر کہے۔ اب اس میں کچھ چیزیں جو ہے وہ سیکھنے کی 5-6 پوائنٹس ہیں جو اس میں سب سے پہلے سیکھنے کی۔ سب سے پہلے یہ کہ کسی بھی عمل کہ اگر کسی عمل میں اخلاص نہیں تو اس عمل سے کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ ایک بات ہوئی۔ دوسری بات یہ ہوئی کہ بہت سارے لوگوں کو اس لیے جہنم میں ڈال دیا جائے گا کہ انہیں تو اعمال تو کیے ہوں گے، مگر ان اعمال کے ساتھ اخلاص نہیں ہوگا، اور اتنی کہ ان کے ساتھ بعد میں اللہ تعالیٰ نپٹے گا جنہوں نے دوسرے گناہ کیے ہوں گے، جنہوں نے عمل ہی نہیں کیا ہوگا، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ بعد میں نپٹیں گے، مگر اس سے پہلے جن لوگوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نپٹیں گے وہ یہ ان اول الناس، یعنی لوگوں میں سب سے پہلے جس کے بارے میں فیصلہ سنایا جائے گا وہ ان کے بارے میں جنہیں عملے کی ہوں گی، ان سے کہا جائے گا کہ آپ کی عملے غارت ہے،
تو یہ بہت اس سے بڑی مصیبت ہے کہ بندے نے عمل ہی نہیں کی تو اسی کی گناہ ہے. یہاں عمل کرنے کے باوجود بھی جو ہے انسان کو خسارہ اٹھانا پڑتا ہے صرف اس لیے کہ اس نے جو ہے اخلاص نیت نہیں تھی اس کے پاس. اور تیسری چیز یہ تھی کہ تیسرا پوائنٹ جو اس میں یہ ہے کہ کسی عمل کو قابل ہونے کے لیے صرف ظاہری طریقے سے وہ ٹھیک نہیں ہونی چاہیے. یعنی کوئی بندہ جو ہے نماز کو اچھے طریقے سے ادا کرتا ہے, رکوع برابر کرتا ہے, سجدہ برابر کرتا ہے, جو اس میں قرت ہے اس کو صحیح طریقے سے پڑھتا ہے, یا جو بھی عمل ہے اس طریقے پہ کرتا ہے, اتنا ہی کافی نہیں ہے. یہ تو ایک جز ہوا کہ اس نے شریعت کی تابع داری کی, اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی, یہ تو ٹھیک ہے, مگر یہ کافی نہیں ہے تب تک جب تک اس عمل میں اخلاص نہ ہو. تو ظاہری کیفیت عبادت, کوئی بھی عبادت ہو وہ ظاہری طور پر سے ٹھیک ہو تو دنیا میں تو اس کا لگ سکتا حکم کی عمل ٹھیک ہے, مگر حقیقت میں وہ تب تک ٹھیک نہیں ہے جب تک اس عمل کے ساتھ اخلاص نہ ہو. اور چوتھی بات یہ کہ ان لوگوں نے یہ عمل کیوں کیا اور ان لوگوں کو کیا ملا, ان نے عمل کیا تو ان کو کیا ملا. ہم کہیں گے اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ جو ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ ناانصافی نہیں کی, بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ انصاف کیا. کیوں انصاف کیا؟ کیونکہ ان لوگوں نے جو بھی عبادت کی تھی وہ اس لیے کی تھی تاکہ لوگ ان کی تعریف کریں, تاکہ لوگ ان کی مدح کریں, اور اللہ تعالیٰ نے وہ چیز ان کو دلوا دی. کیونکہ جس چیز کے پیچھے یہ پڑے تھے کہ لوگ ہمیں یہ کہے, لوگ ہمیں یہ کہے, لوگ ہمیں یہ کہے, تو ان کو وہ چیز مل گئی. کہ ہر جگہ آپ کو یہ جو لوگ ہیں وہ آپ کو اچھا کہا کرتے تھے, تو اس سے فائدہ نہیں ہوگا اس کو. دنیا میں تو اس کو فائدہ ہے کہ اس کی تعریفیں بڑھ جائے, اس کا بڑا نام ہو جائے, تو اس کے بڑے بڑے کنٹریبیوشن کی ذکر کی جائے. تو یہ اصل میں کامیابی نہیں ہے کہ کسی بندے نے بہت ساری کتابیں لکھی ہے تو ان کتابوں کی لوگ تعریفیں کرتے ہیں, اگر اس میں اخلاص نہیں ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. اور الٹا جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ جو ہے, کیونکہ یہ بھی شرک ہے, اگر جس کو ہم شرک اصغر کہتے ہیں, مگر یہ بھی دوسرے اعمال جو اس نے کیے تو یہ صرف اور صرف لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کیے, نہ کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کہیں. تو کل ملا کے ہم اس میں یہی 4-5 باتیں جو میں نے کہہ دی. تو انسان کو ہر حال میں اس چیز سے ڈرنا چاہیے کہ صرف یہ نہیں ہے کہ انسان نے عمل کیا, بلکہ اس سے بڑی چیز یہ ہے کہ انسان دیکھے کہ اس نے عمل کیا تو کس کے لیے کیا. تو اگر آپ دیکھیں گے تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں اس کے بارے میں بہت ساری باتیں لکھی ہیں. تو ان میں یہ بھی ایک ہے کہ مومن کو ڈرنا چاہیے کہ اس کی عمل ضائع ہو جائے اور اس کو اس چیز کا پتہ بھی نہ چلے. اس چیز سے جو ہے انسان کو ڈرنا چاہیے. تو اس چیز سے بھی انسان کو ڈرنا چاہیے, جس کو امام بخاری نے ایک باب بھی باندھا ہے صحیح بخاری میں, کتاب الایمان میں ہے, باب خوف المومن, کہ مومن کو ڈرنا چاہیے من اس سے ان یحبط, یعنی اس کی عمل ضائع ہو جائے, عمل ہو اس کی عمل وهو لا یشکر, اور وہ نہ جانتا ہو. تو اسی لیے ابراہیم تیمی کا بہت بڑا قول جس کو امام بخاری نے نقل کیا ہے, فرماتے ہیں ما عرضت قولی علی عملی الا خشیت ان اکون مکذبا, یعنی جب میں نے اپنی عمل کو اپنے قول پر پیش کیا, یعنی قول کو عمل کے ساتھ دیکھا, تو مجھے ایسا لگا کہ میں جو ہوں میں جھوٹا ہوں, یعنی جو میں نے کہا شاید میں نے وہ نہیں کیا. اسی طرح ابن ابی ملیکہ کہتے ہیں ادرکت 30 من اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے 30 صحابہ سے ملاقات کی ہے, کلہم یخاف النفاق علی نفسہ, اور ان میں سے ہر ایک جو آدمی ڈرتا تھا وہ اس سے ڈرتا تھا کہ اس سے نفاق کا کام کوئی نہ ہو جائے. تو اصل میں یہ جو چیزیں رہتی ہیں کہ انسان کو عمل کرنے کے بعد یہ خوف رہنا چاہیے کہ اللہ نے کہیں میری عمل ضائع تو نہیں کر دی. اور خاص کر انسان بار بار عمل جو دیکھے اس کی نیت, اگر اس کی نیت میں گڑبڑ ہے تو سب سے پہلے اس کو اپنی نیت چیک کرنی چاہیے, کہیں میں کوئی کام تو کر رہا ہوں مگر کوئی یہ مجھے پھر الٹا جہنم میں نہ لے جائے. تو اسی چیز کو میں یہاں پر ختم کرتا ہوں کہ اس پر میں نے بہت سارے لیکچر اس سے پہلے بھی دیے تھے اخلاص نیت پر, تو اس کو میں یہی پر شارٹ کرتا ہوں, اور یہاں نیٹ ورک بھی کمزور ہے شاید آج, تو اس کو میں یہی پر کنکلوڈ کرتا ہوں کہ ہمیں ہر عمل کرنے سے پہلے یہ ضروری دیکھنا ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا کیا اور سب سے پہلے انہی کا فیصلہ سنایا. تو اس لیے ہمیں ان چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے